السلام علیکم، آج ہم یسرنا القرآن میں پیج نمبر 23 پر لائن نمبر 4 اور 5 پڑھیں گے۔ پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھے، فیپشپو تیزیرتی حی زبرحا فتیحا عین بے زبر اب دازیر دی اب دی فی زبر فا قوف لام پیش قل فقل شین زیر شی یہ زبر یا تے زبر تا شیتا تے فی زبر تف عین زبر ا تف ا فی زبر فا ہے زیر ہی یہ زبر یا فہی یا بے عین زبر با دعات پیش دو با دو قوف زبر قا سین تے زبر ست قصد رے زبر را بے زیر بی حی زبر ح را بی ح حی رے زبر حر فی زبر ف حرث فی زبر ف زی دال زیر زد فزد۔ آئیے یہ دو لائن کا روا پڑھتے ہیں۔ پڑھے، فتح عبدی فقل شیت تفع فہی بعد قصد ربیح حرث فزد۔ تو پیج نمبر 23 پر لائن نمبر 4 اور 5 بہترین طریقے سے یاد کر لے۔ السلام علیکم۔